हालेलुया, थैंक यू जीसस, गॉड ब्लेस यू। सो आज के इस सेशन को खुदा उनके हाथों में सौंपते हैं और खुदा उनके लहू में छुपाते हैं। हालेलुया, खुदा जितने लोग आज का कलाम सुने वो सच में इनके दिल की पट्टियों पर लिख दिया जाए और इनके दिल के हृदयों में से कभी गायब न होने पाए। That enemy will not steal these words in the name of Jesus Almighty. Amen. So today our topic is your secret sin. Hallelujah. जो लोग न्यू टेस्टमेंट पे बिलीव करते हैं वो ये बात सोचें और समझें कि खुदावन ने बाइबल मुकद्दस में दोनों हिस्से दिए हैं, द ओल्ड टेस्टमेंट एंड द न्यू टेस्टमेंट. देयर इज नो डाउट दैट लॉर्ड has given his mercy to us, and this is the grace of Lord that he forgives us. But there is no doubt then sin has its consequences, and the people who sin, they have to face that consequences किसी भी एरिया में जाकर. So we will read now the book of Joshua, chapter 7, verse 4. And where it is written, चुनाचा लोगों में से 3,000 मर्द के करीब वहां चढ़ गए और आई के लोगों के सामने से भाग गए, और आई के लोगों ने उनमें से कोई 36 आदमी मार लिए और फाटक के सामने से लेकर शबरीम तक उनको खदेड़ते हैं और उनको उतार पर मारा. सो उन लोगों के दिल पिघल कर पानी की तरह हो गए. और जब 7th चैप्टर की फर्स्ट वर्स को हम देखें तो वहां पर लिखा है कि इसराइली जो थे वो खुदावन के साथ डिवोटेड नहीं रहे और वो अनफेथफुल हो गए. लेकिन ये हुआ क्यों? यहाँ पर एक कबीला है जहां उन्होंने लिखा कि मखसूस की हुई चीज में खयानत की. उन्होंने कुछ चीजें खुदा के लिए मखसूस कर दी थी, लेकिन उन्होंने उसमें खयानत की क्योंकि अकन बन करमी बिन जब्ती बिन ज़ारा ने जो कुछ यहूदा के कबीले का था उनको मखसूस की हुई चीजों में से कुछ ले लिया. सो खुदा उनका कहर बनी इसराइल पर भड़का. क्या एक इंसान का सीक्रेट सिन बाकियों को तबाह करता है? सो देयर इज नो डाउट कि अगर कोई इंसान ऐसा सीक्रेट सिन कर रहा है जो सिर्फ वो जानता है, कोई ऐसा गुनाह जो पोशीदगी में वो कर रहा है, वो किसी को नहीं पता. Now this is the sin which they had done in secret. ये बात यशवा को नहीं थी पता, इसलिए यशवा नबी जो है वो 6ठी वर्स में जाके कह रहे हैं कि खुदावन मेरे मालिक तू क्या हमको यहाँ पर मारने के लिए ले आया कि आई के लोग और दूसरी कौमें हम पे चढ़ाई करें और हमें मार दें. लेकिन वो नहीं था जानता कि ऐसी क्या बात है जिसकी वजह से खुदावन को गुस्सा आया हुआ है. खुदावन माफ करते हैं, वो माफ करने पर कादिर है, लेकिन गुनाह की वजह से कुछ चीजों को खुदा उनको अलाउ करना पड़ता है. लोगों के अनफेथफुल रहने की वजह से सब इसराइलियों के सामने इस यहूदा के कबीले के साथ क्या हुआ? गुनाह एक फैमिली कर रही है, एक पर्सन कर रहा है. 3,000 लोग इसराइलियों के मार दिए गए. Why? Let me give you an example. If one person is doing hidden sins, और अगर वो कलीसिया के अंदर है और उसकी कोई कॉलिंग है, जबरदस्त कॉलिंग है, फॉर एग्जाम्पल वो एक अच्छा मोटिवेटर है या एक फाइनेंशियल अच्छा सपोर्टर है या एक अच्छा वॉलंटियर है, चीजों को बड़े अच्छे से मैनेज कर सकता है, या गुड डिसीजन मेकर है, जब बाकी लोग डिसीजन अच्छे से ले सकते, ही टेक्स गुड डिसीजन इन दैट टाइम. अब क्या होगा कि उसके सीक्रेट सिन की वजह से उसकी वो क्वालिटीज उसके अंदर से खत्म होगी, मध्यम पड़ती जाएंगी, और होती होती जब वो नहीं कबूल करेगा, वेदर यू एक्सेप्ट योर सिन और वेदर यू डू नॉट, आप उसके रिडेम्प करते हैं, आप उसे एक्सेप्ट करें या ना करें, यू हैव टू रिडेम्प दैट सिन, रिडेम्प फ्रॉम दैट सिन. अब अगर वो बंदा गुनाह कर रहा है और उसकी जो कॉलिंग दूसरों को फायदा पहुंचा रही है, वो उनको फायदा नहीं पहुंचाएगी. सो इस तरह से बाकी के लोग तकलीफ में जाना शुरू हो गए. ओके,
اگر ایک بندے کی کالنگ ہے ایک واریر پریئرفل پرسن کی، اور وہ ایک سیکرٹ سن کے اندر چلا گیا، پہلی تو بات وہ بولڈلی خداوند کے آگے ہی نہیں جا سکے گا اپنی بات کو لے کر، اور اس کے اس کالنگ کے اندر کمی پڑ جائے گی. کمی پڑے گی تو یہ چیزیں دوسروں کو فیس کرنے پڑیں گی. اف یو آر گوسپنگ کسی کے بھی بارے میں، اور آپ وہ طول چڑھاتے ہیں، اور وہ بڑی لمبی لمبی گوسپس چلتی ہیں، لیکن اس سے آپ کو کچھ نہیں ملے گا، صرف کڑواہٹ آئے گی اور بے چینی ہوگی. سو ان چیزوں کو پروان نہ چڑھنے دیں. ان چیزوں کی وجہ سے بیڈ کانسیکوینسز کو فیس نہ کرنا پڑے. سو آپ وہ گوسپ سیکرٹ میں کر رہے ہیں، لیکن بعد میں جب خدا ان کے حضور جایا جائے تو دلیری کے ساتھ جایا نہیں جائے گا. ایک ایسا گناہ جو پوشیدہ ہے، جو سیکرٹ میں ہے، وہ کیسے اثر کرتا ہے؟ اف یو آر اے اسپاؤس، اگر آپ ایک پارٹنر ہیں، آپ اچھے پارٹنر نہیں رہیں گے. اف یو آر اے پاسٹر اینڈ یو آر ڈوئنگ سیکرٹ سنس، آپ ایک اچھے چرواہے نہیں رہیں گے. اف یو آر ورشپر اینڈ یو آر ڈوئنگ سیکرٹ سنس، آپ کی ورشپ میں خداوند کے حضوری کا اثر نہیں رہے گا، وہ افیکٹ نہیں کرے گی لوگوں کے اوپر. سو اس طرح سے جیسے یہاں پر 3,000 آدمی مار دیے گئے ایک فیملی کے سیکرٹ سن کی وجہ سے، اسی طرح سے ایک پرسن کچھ ایسا پوشیدہ گناہ کرتا ہے، لیکن اس کا دوسرا پارٹنر، اس کے بچے، اس کی فیملی، اس کے آس پاس رہنے والے لوگ کس طرح اس کے افیکٹ میں آ جاتے ہیں. سو ریڈیمپشن کی ضرورت ہے. معافی مانگے خداوند سے. مجھے ایک دفعہ کسی نے کہا کہ آپ ایسی ہی بات کیوں کرتے ہیں کہ اگر خداوند آپ کو، اگر آپ خداوند کے ساتھ ٹھیک طور سے چلیں گے تو خداوند آپ کو زیادہ بلیس کریں گے. بٹ دا لو آف لارڈ از فار ایوری ون. بٹ دا تھنگ از دس، اپوسلز میں سے 3 اپوسلز ایسے تھے جن کو خداوند اپنے پاس رکھتے اور بھیدوں کی باتوں کو کھولتے تھے زیادہ. یائر کی بیٹی 3 اپوسلز کے سامنے زندہ کی گئی، سب کے سامنے کیوں نہیں؟ پہاڑ پر جب خداوند یسوع مسیح کی صورت بدل گئی اور موسیٰ اور ایلیا ساتھ کھڑے تھے تو پھر 3 اپوسلز کیوں، باقی کیوں نہیں؟ ان کی محبت، ان کا پیار، ان کا لگاؤ یسوع سے ڈیفرنٹ تھا. ان کی زندگی، ان کے کیریکٹر میں چیزیں کچھ ڈیفرنٹ تھیں. تو جتنا کردار سنورتا جائے گا اور خداوند کے ساتھ لگاؤ بڑھتا جائے گا، اتنا خداوند زیادہ کام کریں گے. The love of God is conditional sometimes. استثنا 28 اگر تو خداوند اپنے خدا کی بات مانے اور اس کی باتوں کو جافشانی سے اس کی باتوں پر عمل کرے تو خداوند تیرا خدا دنیا کی سب قوموں سے زیادہ تجھ کو سرفراز کرے گا. کنڈیشن. اور اگر تو ایسا نہ کرے تو شہر میں بھی اور کھیت میں بھی لانتی ٹھہرے گا. سو اگر تو خداوند اپنے خدا کو مانے، کنڈیشنز. خداوند سزا نہیں دے رہے، لیکن وہ چاہتے ہیں کہ اس کے لوگ ٹھیک راستے پر چلیں تاکہ وہ شیطان کے ہاتھوں میں نہ رہے. یو ہیو گیون فری ول، لیکن خداوند آپ کو دبا اور مسلوم نہیں رہنے دینا چاہتا. وہ چاہتا ہے آپ آزاد ہیں. یو آر ناٹ سلیوز. کسی بھی گناہ کی غلامی میں مت چلیں. گناہ غلام بنا دیتا ہے. ایک ہی گھر میں ایک نوکر ہے اور ایک بیٹا ہے، ان دونوں کو سیم کھانا ملتا ہے، سیم سہولتیں ملتی ہیں، لیکن بیٹا جب تک میچور نہ ہو جائے اس کو وہ اس کی اتھارٹی نہیں دی جاتی، اس کو وہ کیز نہیں پکڑائی جاتی، اس کو وہ چیزیں آتھورائز ان پر ہو نہیں پاتا اس طرح سے. سو یو ہیو ٹو واک ان اسپرچل میچورٹی. گناہ سے باہر نکلیں، پیشنس میں رہیں اور اسپرچل میچورٹی میں چلیں. Because sin has its consequences. Lord, I give peace to your people. Every kind of walk that is not from you, I reject all those works in Jesus' name. Every kind of steps they have taken not by you, they are not lead to forward in Jesus' name. But ان کی راہیں اب سے سور جائے یسوع مسیح کے نام میں. آمین. God bless you. God bless you.